آج کی تفصیلات میں آپ کے سامنے بتانا چاہتا ہوں. جیسے قاری صاحب نے کہا کہ آپ کی شرکت یہ قابل تعریف ہے اور آپ کی شرکت جو ہے یہ بہت بڑا انعام ہے. اور کم وقت میں آپ کی تیاریاں بھی نہیں ہوئی تھی, اس کے باوجود آپ حضرات یہاں پر حصہ لیے ہوئے ہیں. آج یہاں سے جو بچے انعامات اول دوم تیسرا انعام حاصل کریں گے, 10 تاریخ کو جو ہے ایک بہت بڑا پروگرام یہاں پر ہوگا, جو علماء اکرام کے بیانات ہوں گے, اور ان تینوں بچوں کو جو ہے یہاں تقریر کا موقع, اتنا جو بھی یہاں پروگرام ہے, تقریر ہے, نعت ہے, قرآن پاک کی تلاوت ہے, ان تینوں بچے انعامات لینے والے بچوں کو جو ہے اس تینوں بچوں کو جو ہے 10 تاریخ کو جو ہے یہاں پھر عوام کے سامنے ہوں گے, پوری جماعتیں ہوں گی, علماء کرام ہوں گے, ان کے سامنے جو ہے آپ کے خلاف کا موقع دیا جائے گا. اس پہ موجود علماء کرام, جو مدارس کے بچے ہیں, عبد الاسلام کی طرف سے عبد السلام کا استقبال کرتے ہیں, ساتھ ہی ساتھ معافی بھی چاہتے ہیں کہ آپ کو بہت کم وقت دیا گیا. ہم نے لاسٹ مومنٹ پہ ڈیسائڈ کیا کہ پہلی بار عبد الاسلام سے قرآن کے نام کے الگ الگ پروگرام کیے جائے اور مدرسوں کے بچوں کو اور اسکول کے طالبان پریوار کو یہ ملمزائی کی جائے اور ان کو یہاں بلا کے اپنا پیش کرنے کے لیے اور اپنے جو بھی اچھے پیسے دکھانے کے لیے ہم یہاں پہ ان کو بلائے. انجمن اسلام یہ بلگام ضلعے کا آپ کا ایک بڑی انسٹیٹیوشن ہے. اس انسٹیٹیوشن میں 2900 بچے پڑھتے ہیں. یہاں پہ کنڈر گارڈن سے پکڑ کے پوسٹ گریجویشن تک کورسز ہیں, آئی ٹی آئی کے کورسز ہیں, اور ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ علماء اکرام کی نگرانی میں وہ جیسے ہمیں سمجھاتے ہیں ہم وہی حساب سے کرتے جائیں گے. بہت بہت شکریہ. آخر دولہ الحمد للہ رب العالمین. ذکر رسول نہ ہو,
اللہ تعالیٰ کا تذکرہ ہو اور میرے مدینہ آقا نامدار احمد اور اللہ تعالیٰ ہماری سب سے قبول فرمائے. ایک شاعر نے یعقوب کہا بلغ العلا بکمالہ کشفت دجا بجمالہ حسنت جمیع فصالہ صلوا علیہ وآلہ بلغ العلا بکمالہ وہ کشفت دجا بجمالہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کمال کے ذریعے سے بلندیوں پر پہنچے اور آپ نے اندھیریوں کو چھانٹ دیا اپنے جمال اپنے حسن و جمال سے اپنے اخلاق سے اپنے کردار سے اور اپنی نبوت سے اپنے علوم سے حسنت جمیع فصالہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام ہی خصلتیں بہت سی خوبصورت اور اچھی ہیں. صلوا علیہ وآلہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ نے درود سلام بھیجی. کسی مجلس میں جب نعتِ
بچوں کو تو انعام ہی سمجھ میں آئے گا تو کریں گے انشاءاللہ بولو ایک بار سب سبحان اللہ ماشاءاللہ بولو بولتے رہیں گے انشاءاللہ جی مصاحب نمبر 4 آ جائیں وہ ہدایت پر قبول کر کے ان کی بات سمجھ کے
ہم آگے کے پروگرامز کریں گے اور ایک بار بہت بہت شکریہ احمد الحمد للہ رب العالمین ألا إنه يقى لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا قال يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة وعلى آله وأصحابه أجمعين مولاي كريم بروتي بارے آمد شروع سے لے کر اب تک جو کچھ بھی پروگرام کیا گیا مولاي كريم تلاوت کی گئی ناشری پڑھی گئی جو بھی اہتمام کیا گیا مولا کریم اس میں جو بھی کمی خامی ہو اپنے حبیب سے معاف فرما